السلام علیکم جی، ویلکم ٹو الخالق ڈینٹل سرجری بہاولپور۔ میں ہوں آپ کا اپنا ڈینٹسٹ ڈاکٹر اے کے، آئی مین ڈاکٹر عبد الخالق۔ ہم نے سلسلہ شروع کیا تھا کہ پیشنٹ ہمارے پاس جو پریزنٹ ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ قسم کے کوشچن کرتے ہیں۔ ایک بہت کامن کوشچن جو اکثر پیشنٹ پوچھتے ہیں میرے ذہن میں آ رہا تھا، تو میں نے کہا آج آپ لوگوں کے ساتھ وہ شیئر کرتا ہوں۔ اکثر پیرنٹس آتے ہیں ہمارے پاس اور کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب ہمارے بچے کے دانت باہر کی طرف ہیں، ہمارے بچے کے دانت بڑے ہیں اور آپ ان کو گرائنڈ کر کے تراش کے چھوٹا کر دیں۔ تو میرا آنسر یہی ہوتا ہے کہ دیکھیے یہ ایک آپ پی ڈی ایس نہیں ہے، لیکن آپ نے بھی سوچ لیا کہ بڑے دانتوں کو گرائنڈ کر کے چھوٹے کر دیں گے، اور اگر ایک ڈینٹل سرجن کوالیفائڈ پرسن بھی اس کا یہی سولوشن نکالتا ہے تو پھر بات ختم ہو جاتی ہے۔ میں تھوڑا ڈیٹیل میں جانا چاہوں گا کہ دانت زیادہ تر روٹین میں بڑے یا چھوٹے یا باہر کی طرف نہیں ہوتے، وہ الائنمنٹ میں نہیں ہوتے۔ الائنمنٹ میں نہ ہونے کی وجہ سے وہ بڑے بھی لگتے ہیں، باہر کی طرف بھی لگتے ہیں۔ ان میں بیبی ٹیتھ گرتے ہیں اور بڑے پکے دانت آتے ہیں تو ان دنوں میں ہم تھوڑی سی غفلت کر جاتے ہیں، ہم بیبی ٹیتھ کو ٹائم پہ نہیں نکلواتے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ خود گر جائیں گے۔ سم ٹائمز ایسا نہیں ہوتا، بیبی ٹیتھ نہیں گرتے، تو ہمیں ڈینٹسٹ کے پاس جا کے بیبی ٹیتھ کو نکلوانا چاہیے تاکہ جو پکا دانت آ رہا ہے وہ اپنی اس بیبی ٹیتھ والی جگہ پہ آ جائے۔ جب ہم ایسا نہیں کرتے، وہ اپنی مرضی سے گرتے ہیں، لیٹ گرتے ہیں، تو دانت باہر کی طرف رہ جاتے ہیں، جہاں الائنمنٹ ان کی ڈسٹرب ہو جاتی ہے، تو پھر ہمیں اس طرح کی ایشو سامنے آتے ہیں۔